كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال تعالى في موضع آخر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. اے یار کر وردِ زباں آخر فنا، دل سے پڑھا کر ہر زمان آخر فنا. کوئل پتیہا پاکتا ہستی سے دل برداشتا، کہتے ہیں سب بے ساختہ آخر فنا. لائق احترام علماء کرام، بزرگان دین، معزز سامعین، اسلامی خواتین، عزیز بچوں اور دوستوں، اللہ جل شانہ کے کرم اور احسان کی بدولت ہم اور آپ زندہ ہیں، سلامت ہیں. ہماری آبرویں بچی ہیں، ہماری عزتیں بچی ہوئی ہیں، ہمارے بال بچے سلامت ہیں، ہماری تجارتیں بچی ہوئی ہیں. وہ اگر راضی ہے تو سب راضی ہیں، اگر وہ ناراض ہے تو سب ناراض. اور جب وہ راضی ہوتا ہے تو توفیق خیر دیتا ہے، اگر وہ ناراض ہوتا ہے تو خیر کی توفیق کو چھین لیتا ہے. اللہ تعالی نے اس دنیا کو بنایا ہے، اس دنیا میں لاکھوں کروڑوں اربوں لوگ ہیں، نسلوں کی نسلیں چلی گئی. اس زمین نے سب کو کھا دیا اور آپ کٹ کٹا رہا،
کتنے عزیز چلے گئے، کتنے پیارے چلے گئے، بڑے بڑے حکمران چلے گئے، سلاطین چلے گئے، تخت و تاج والے چلے گئے، جن کے اشاروں پر دنیا قربان ہوتی ہوئی وہ کہاں چلے گئے پتہ نہیں. ہم اور آپ بھی چلے جائیں گے. ایک وقت آئے گا کہ آپ کو بھی کہا جائے گا کہ اسی گاؤں میں ہو رہے تھے، جیسے آپ کہتے ہو اسی گاؤں میں ہماری دادا بڑے نامو اس علاقے میں پلا صاحب آپ بہت حیثیت والے، ایسے آپ کو بھی کہا جائے گا. اللہ نے یہ جو قرآن دیا ہے قرآن میں بہت کچھ بیان فرمایا ہے، فرمایا کل من علیہا ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. اس زمین پر جتنے لوگ ہیں، جتنے جان والے ہیں، سب کو فنا ہونا ہے، سب کو مر جانا ہے. ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، صرف اللہ کی ذات باقی رہے گی اور کوئی نہیں رہے گا. بڑے بڑے انبیاء چلے گئے، بڑے بڑے رسول چلے گئے، بڑے بڑے اولیاء چلے گئے، بڑے بڑے محدثوں اور مفسر چلے گئے، بہت بڑے بڑے منتقی اور فلاسفہ چلے گئے، کوئی بھی دنیا میں نہیں رہا. نبیوں سے اچھا کوئی نہیں ہے. اس زمین کے خلاصہ نبی ہیں، ان سے اللہ کی نظر میں کوئی پیارا نہیں ہے. سارے نبی چلے گئے، نہ آدم صفی اللہ ہے، نہ نوح نبی اللہ ہے، نہ ابراہیم خلیل اللہ ہے، نہ اسماعیل ذبیح اللہ ہے، نہ موسیٰ کلیم اللہ ہے، نہ سلیمان و داؤد ہے، نہ یحییٰ و زکریا ہے، اور چھوڑو سید الانبیاء جناب محمد رسول اللہ بھی دنیا چھوڑ کر چلے گئے. اللہ نے فرمایا تم اماتہ، یہ انسان کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ ان کو مارے گا، پھر یہ قبروں میں چلے جائیں گے. تم اذا شاء انشر، پھر اللہ جب چاہے گا انہیں قبروں سے نکال لے گا. نبی بھی چلے گئے، نبی بھی مر گئے، نبی بھی مر گئے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نبی کو مرنا مت کہو، گستاخی. تو ہم نے ایک صاحب سے کہا کہ قرآن کی ایک آیت کا ذرا ترجمہ کرو. تو کون سی آیت؟ ہم نے کہا تھا اما محمد اللہ رسول قد خلق من قبل ہی رسول اف اما تا قتل انقلبتم ملا قابلكم. کہا اللہ، میں نے کہا اس آیت میں اللہ بیان کر رہا ہے اما محمد اللہ رسول، محمد نہیں ہے مگر اللہ کے رسول. افیم ماتا
اگر وہ مر جائے ماتا کا قدم ارضا خانی بھی نہیں لکھتا, موجودیت والے بھی وہی لکھتے, تربیت والے بھی وہی لکھتے, سلفیت کے یہاں بھی وہی ترجمہ. ماتا کے معنی ہوتے ہی ہیں کہ وہ مر گیا. تو اللہ کہہ رہا ہے اس کا مطلب کہ لوگ کہتے ہیں گستاخی ہے, تو پہلی گستاخی تو اللہ کے ثابت ہو جائے گا. ہاں ہاں سب مر گئے. کیوں؟ جب وہ تقریر ابھی آگے چلے گی دنیا میں ایک دنیا عالم فانی ہے جس میں ہمارا بسے بھی ہے, اور ایک دنیا عالم برزخ ہے جو مرنے کے بعد آنے والی ہے, اور ایک تیسری دنیا ہے جس کو عالم آخرت بولتے ہیں. اللہ رب العالمین اسرافیل کو کہیں گے کہ سور میں پھونک مارو, لوگ اپنے سروں سے مٹی جھاڑتے بھی قبروں سے نکل پڑیں گے. وہ عالم آخرت ہے. باس اور شکر جاتے جاتے اٹھنے چلے گئے. اور ایک بات, ایک بات اور سنو, مکان تو اترے گا, مکان تو اترے گا, ایک زندوں کا مکان, ایک مردوں کا مکان. آج تک جتنے بھی لوگ رہے وہ زمین کی پیٹھ پر رہے, اور جو مر گئے وہ زمین کے پیٹ میں چلے گئے. دو طرح کا گھر, ایک پیٹھ ہے ایک پیٹ ہے, پیٹھ ہے ایک پیٹ ہے. اب کہتے ہو میں اور میری آواز اگر میرے سندھی بھائی بھائی چل رہے ہیں جانے تمہارے والے آتے ہیں, ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جس نبی نے کبھی گالی دیا ہی نہیں, تو ہم گالی کیسے دے سکتے ہیں؟ ہم خالی سمجھائیں گے, سمجھو, سمجھنے کی کوشش کرو. تم کہتے ہو اللہ کی نبی نہیں مرے, ہم کہتے ہیں کہ اللہ کا قانون ہے منا لیا آپ. جتنے جان والے ہیں تمام کو مر جانا ہے. نبی جب تک دلیل لے دیتا ہوں تقریر آگے بڑھاتا ہوں, نبی جب تک زندہ رہتا ہے تو نبوت چلتی ہے. غور سے سننا, اگر جملہ مسٹیک ہو گیا تو تقریر نہیں سمجھ پاؤ گے. نبی جب تک زندہ رہتا ہے نبوت چلتی ہے, اور جب نبی مر جاتا ہے تو خلافت چلتی ہے. تم کہتے ہو کہ نبی مرے نہیں تو خلافت کہاں سے آ گئی؟ نبوت تو ہمیشہ ہونی چاہیے. سمجھتے ہو کہ نہیں؟ نبی مر گئے, ابو بکر صدیق خلیفہ آئے, اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الخلافت باقی ثلاثون سنہ. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرے باپ کی سال تک زمین پر خلافت چلے گی, اور 20 سال کے بعد بادشاہوں کا زمانہ آئے گا. بادشاہ اور خلیفہ میں فرق یہ ہوتا ہے کہ بادشاہ کس کو کہا جاتا ہے اور خلیفہ کس کو. خلیفہ اس کو کہا جاتا ہے جس کو شورا کے ذریعہ لایا جائے, چند لوگ اچھے جس کو سلیکٹ کر لے وہ خلیفہ ہوتا, اور بادشاہ جس کو رعایا چلے اس میں صالحیت یہ قید نہیں ہے. کوئی بھی ہو اس بات مانتے ہیں, شاعر مشرق بولتے ہیں جمہوریت وہ طرز حکومت ہے جس میں لوگوں کو گنا جاتا ہے تولا نہیں جاتا. پردھان بن گیا, ایک ووٹ زیادہ نکل گیا, گاؤں کا سرپنچ بن گیا. سمجھ رہے ہو؟ مگر خلافت میں یہ بات نہیں ہے. خلافت کے اندر قوم کے اندر میں لوگوں کو گزرا ہے اللہ والے جن سے گناہ ایسے دیکھ لو جس کو سلیکٹ کریں,
रात चल रही थी, ये सब को मर रहा है, कोई बचा सब मर गए। और मैं कहता हूँ कि अल्लाह के जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया छोड़ के चले गए तो कौन रहेगा? कोई नहीं, अल्लाह के नबी चले गए। और एक दलील और दे देता हूँ, एक दलील और सब। आप जानते हो करजावा और बबुलहवा से आने वाले लोगों, तुम्हारे नबी का इंतकाल किस दिन हुआ? लोग इंतकाल का नहीं बोलते हैं, कहते हैं कि ये गुस्ताखी का कलमा है, बल्कि बोलो बोलो विसाल का हुआ। समझ रहे हो? हालांकि ये अल्फाज की जादूगरी है, इसमें कोई हकीकत नहीं है। विसाल के माने होते हैं मिलना, और इंतकाल के माने होते हैं ट्रांसफर होना, यानी आलम फानी से आलम बरजख में ट्रांसफर हो गया। और ये तमाम के साथ समझ रहे हो, ये इसका मतलब हो रहा है। अबे अबे और सब, ये आपके नबी का इंतकाल किस दिन हुआ? सोम के दिन। समझ रहे हो? सोम के दिन इंतकाल हुआ। 12 रबीउल अव्वल को ये लोग मिलाद मनाते हैं। हालांकि अहमद रजा खान बरेलवी कहते हैं कि 12 रबीउल अव्वल का इमाम बोलता है, मैं इनकी किताबों से सुना रहा हूँ। फतावा रजा खान, इनके इमाम अहमद रजा खान खुद कहते हैं कि 12 रबीउल अव्वल को मोहम्मद रसूलुल्लाह की पैदाइश नहीं है। समझ रहे हो? हमारे वाले मामलमा, दुनिया के बड़े वाले मामलमा, कुरान और हदीस से जानने वाले वाले मामलमा, जिन लोगों की नजर तालियां पर है, जिन लोगों की नजर इल्म है हक़ पर है, उन लोगों ने तहकीक करने के बाद 9 रबीउल अव्वल को सही करार दिया है। 9 रबीउल अव्वल। और बता दो और सुनो, पहले अभी मेरी जिंदगी की बात है, मैं सरकारी नौकरी करता हूँ। पहले हॉलीडे लिस्ट आती थी, छुट्टियों की लिस्ट आती थी, उसमें एक एक की 12 वफ़ात की लिखी रहती थी। किसकी? 12 वफ़ात की छुट्टी लिखी रहती थी। जब हमारे आलिमों ने कहा कि अल्लाह के नबी इंतकाल कर गए, तो इनके आलिमों ने कहा कि ये वहाबी है, गुस्ताखी है। जब हमारे आलिमों ने कहा कि तुम लोग सरकारी वहदों पे हो और 12 वफ़ात की छुट्टी लिखवा रहे हो, तुम बोलते हो पाप आ गए तो तुम्हारे रसूल, और अगर हम बोले कि वफ़ात आ गए तो तुम लोगों ने इल्जाम गुस्ताखे रसूल का लगा दिया। लोगों ने कहा ये तो अपने घर में हमें खुद आग लगा रहे हैं। अब 12 वफ़ात की छुट्टी कट गई, अब उस पे ईद मिलादुन नबी की छुट्टी लेके आ गया। सुन रहे हो? झूठ में दम नहीं होता, किसम सा रहता है। चलो ये है, चलो ये है, चलो ये है, चलो ये है। तो अल्लाह के नबी ने बात पे कर रहा था, एक ही जानी पेट में इख्तलाफ पूरी दुनिया में पाया जा रहा है, पूरी दुनिया में, मगर दिन में इख्तलाफ कहीं नहीं पाया जा रहा है। दिन पर सब जाएगा पास ये अल्लाह के नबी भी मंडे यानी सोम के दिन पैदा हुआ। अल्लाह के दिन, अल्लाह के नबी सोम ही के दिन नबी बनाए गए, और अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोम ही के दिन इंतकाल फरमाए। तो सोम के दिन में डेली तीनों जगह पर है। सहाबा ने देखा कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोम के दिन रोजा रख रहे हैं, वो अब लोग के दीवाना रसूल की सुन्नतों के दीवाना सवाल कर लिया, या रसूल अल्लाह आप ये बतलाइए कि सोम के दिन आप रोजा क्यों रखते हैं? अल्लाह के नबी ने फरमाया फी वलीद को फी है गुमला अलैया, कहा इसी दिन में मैं पैदा हुआ और इसी दिन में
جو پیغمبر بنایا اسی دن میں میرے اوپر وہی اتری ہے. ابھی آپ کا انتقال نہیں ہوا تھا, اتفاق کی سوچ ہی کے لیے انتقال تھا. کہتے ہو نبی کا انتقال نہیں ہوا. اچھا کردار والوں ایک بات بتاؤ, یہاں امام خالی مذہب پڑھنے پر دیا جاتا ہے کہ تکلیف کرنے پر بھی دیا جاتا ہے؟ بولو بھیا. ارے کتھا واچا کو دیا جاتا ہے تو نہیں دیا جاتا ہے؟ یہی تو میں دیکھنا چاہتا تھا. یہی میں دیکھنا چاہتا علی گڑھ والا پیپر تھا. علی گڑھ وہاں میں ایک دو مہینے میں خود باتیں مجھے جو آدمی بلاتا ہے اپنے گھر کھانے کا انتظام کرتا ہے, میری گاڑی کا خرچ اور میری محبت میں مجھ کو جو دینا ہوتا ہو آدمی دیتا ہے. لیکن جب میں گھر سے چلتا ہوں تو اس آدمی کی وہی ماں نکل کر کے آتی ہے اور کہتی ہے مولانا میں 200 روپیہ انعام کا دے کے بیٹھی ہوں, رقم زیادہ نہیں ہے, میں ایک بڑھیا عورت ہوں, یہ 200 روپیہ میری طرف سے انعام کا قبول کر لیجیے. سن رہے ہو؟ سن رہے ہو؟ ٹھیک ہے, نظم پر انعام نہ ہو تقریروں پر بھی انعام نہ ہو. اور بتاؤ ایک کتاب لکھی گئی ہے جس کا نام رحمت للعالمین ہے. اردو زبان میں رسول دو عالم کی سیرت پر اس سے اعلی کتاب آج تک نہیں لکھی گئی. اسی کتاب کا لکھنے والا لاہور میں انجمن حمایت الاسلام میں آج سے تقریباً 100 سال پہلے, تقریباً 100 سال ہونے والے ہیں, 8-10 سال کا کتنا ہی جوڑ لو, 1928 کی بات ہے یا 1935 کی بات ہے؟ سوچنا, کرنسی سوچنا, کرنسی کا اندازہ کرنا. انجمن حمایت الاسلام میں ہم رحمت للعالمین کا رائٹر اور مصنف تقریر کر رہا ہے اور سیرت کے اوپر ایک گھنٹہ تقریر مکمل ہو گئی. لاہور کا ایک بہت بڑا سینٹ نکل کر گیا ہے, مولانا کے سامنے رکھ کر کے بولا کہ مولانا ایک گھنٹہ اور بول دیجیے. ایک گھنٹہ 5000 لا کے رکھنا کہا مولانا اور بول دیجیے. پھر ایک گھنٹہ تقریر کیا, 5000 لا کر کے پھر رکھ دیا مولانا اور بولیے. اسی محفل میں 5 گھنٹہ سید سلمان منصور پوری رحمت لال 5 گھنٹہ تقریر کرتے رہے. 25000 کا انعام آج سے تقریباً 100 سال پہلے لاجر کے سامنے رکھ دیا. آج سے 100 سال پہلے کا 25000 کتنے کا ہوگا؟ ارے 25 لاکھ نہیں تو کروڑ میں چلے گا. ابھی ہمارے بچپن میں میں بالکل چھوٹا تھا, 10 روپیہ کلو گوشت تھا. آپ کرنسی کا اندازہ کرو, آپ کیا جانو گے؟ یہ دین انڈیا پاکستان بنگلہ دیش نیپال ان جگہوں پہ ایسے نہیں پھیلا. بڑی قربانیوں کے بعد پھیلا. اور بتا بتا تم ایک بات کیا رہا ہے؟ تو موت سے بھاگتے ہو, موت ہر آدمی چاہتا ہے کتنا لمبا جیون, ہر آدمی چاہتا ہے 100 نہیں 150 سال بھاگتا رہا ہوں, ہر آدمی چاہتا ہے موت بنائے اور اللہ رب العالمین فرما رہا ہے من قبل اللہ کہہ رہا ہے کہ اے میرے بندوں تم لوگ موت آنے سے پہلے خرچہ کر لو, کہیں ایسا نہیں کہ موت آ جائے اور تم کہو کہ کاش موت تھوڑی رک کر کے آ جائے. اللہ فرما رہا ہے کہ موت جب آئے
ایک لمحہ کے لیے لیٹ نہیں ہوگی. اور خزانہ والو گارنٹی کے ساتھ بولتا ہوں ایسا واقعہ بھی آپ کو یقیناً کر لو گے. انڈیا میں متحدہ انڈیا پاکستان ہندوستان بنگلہ دیش جب ایک تھا تو ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا تھا مرزا غلام احمد نے. اس نے کہا کہ مہدی ہوں بعد میں کہا نبی ہوں اور مقابلہ شیر پنجاب مولانا ثناء اللہ امر سلی نے کیا. مقابلہ میں ہارتا گیا ہارتا گیا تو آج سنا رہا ہوں واقعہ ہارتا گیا ہارتا گیا جہاں تک کی مباہلہ کے لوگ بتا دیں مباہلہ کرتے ہیں کہ ایک دوسرے پر لعنت بھیجو کہ اے اللہ اگر یہ غلط ہے تو اس قانون کی موت میری زندگی اور اگر میں غلط ہوں تو اس کی زندگی میں میری موت کر دے. معمولی بات ہے آپ مرنا نہیں چاہتے اور مولانا ثناء اللہ علیہ سلی رحمت اللہ علیہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو بچانے کے لیے مباہلہ کر رہے ہیں مباہلہ کر رہے ہیں مباہلہ ہو گیا مباہلہ ہو گیا مبالہ ہو گیا دونوں نے کر لیا. جب مباہلہ ہو گیا تو جس کی جتنی زندگی رکھی ہے اللہ اس کو اتنا ہی دلاتا ہے. اللہ نے جس کی جتنی عمر لکھی ہے اللہ اتنا ہی دنیا میں اس کو رکھتا ہے. اس سے زیادہ کسی کو نہیں رکھتا. یہ بات پاکستان ہندوستان بنگلہ دیش میں پھیل گئی کہ شیر پنجاب میں مباہلہ کیا ہے اور کہ اے اللہ اگر یہ جھوٹا ہے تو میری زندگی میں اس کی موت دے اور کہا ایسی موت نہیں دنیا کی سب سے گندی موت یہ بات ہوگی. ایسا نہیں کہ مر جائے ہر ایک سے ناپاک موت دے کہ یہ مر جائے اور اگر میں غلط ہوں تو مجھ کو موت دے. یہ بات پھیل گئی اور چاروں طرف گردش کرنے لگی. بنارس کے اندر بنارس کا واقعہ بنارس کا ایک عالم جب لوگ سونے چلے گئے مسجد میں گیا اور جانے کے بعد سجدے میں گر کر رونے لگا اے اللہ اگر ان کی عمر کم ہو تو مجھ کو موت دے دے اسلام کو بچا لے اور میری زندگی مولانا ثناء اللہ کو دے دے تاکہ وہ باطل ان کی نظروں کے سامنے مر جائے. سن رہے ہو کہا میں مر جاؤں لیکن ناموں سے رسالت ہے ہر سنا محمد رسول اللہ کی رسالت پر کوئی ڈاکہ نہ ڈالے میری زندگی مولانا ثناء اللہ بات سمجھ میں آئی. ایسی قربانیاں دیا اور دعا ایسے نہ کیا تھا مسجد میں ہجیا بن گئی تھی روتے روتے کہ اللہ میں مر جاؤں گوا میری عمر اٹھا کر اللہ ثناء اللہ نیک لوگ انہیں موت کی پرواہ نہیں ہے. اگر آپ اچھے ہو وہی ہی لو تو موت سے گھبرانا نہیں ہے. آپ موت سے ڈرو نہیں اس لیے کہ موت سے کوئی عبرت نہیں پائے گا. اللہ نے فرمایا الموت الذی تفرون منه فإنه ملاقيكم
اے نبی تم کہہ دو کہ جس ماں سے تم مانتے ہو وہ ماں تم کو آ کر رہے گی بچ نہیں پاؤ گے وہ تم کو پکڑ کر رہے گی پھر تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے اللہ اپنے پاس بلا کر کے تم نے جو کچھ کیا ہے حساب کر لے گا بات نہیں کی کہتے ہیں نبی کا انتقال نہیں ہوا میں ان علم کے مقبروں سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا آپ کے نبی کی نماز پوری زندگی میں کتنی بار پڑھا ہوگا پہلا سوال کیا کہ آپ کے نبی کی نماز پوری زندگی میں کتنی بار پڑھا ہوگا تو بہو ایک بار جب مکہ والا خندق کے موقع پر پھیر لیا آپ کی عصر کی نماز قضا ہو گئی تو اللہ کے حبیب نے کہا کہ اللہ اس قوم کو کیسے فلا دے گا جو اپنے نبی کو اللہ کی عبادت سے داخل کر دے آرے مرتبہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوہ سبا پسا رہے تھے چلتے چلتے رات گزرنے والی تھی قافلے والوں کو کہا رک جاؤ قافلے والے رکے کہا سو آرام کر لو اس لیے کہ تم لوگ تھک گئے ہو یہ حدیثوں کی دلیلیں ہیں یہ ننگے پیروں کی کہانیاں نہیں ہیں یہ لنگوٹے چار کا قصہ نہیں ہے یہ ٹھولک شاہ اور چرسیوں اور ٹھڈیریوں کی کہانیاں نہیں ہیں جناب محمد رسول اللہ کا سچے سن رہے ہو سب سو گے تو جگائے گا تو بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا آقا غلامی کے لیے خاکسار حاضر آپ لوگ آرام کرو میں جگاؤں گا سب لوگ سو جائیں گے پیارے پیغمبر بھی سو گئے حضرت بلال آنکھ کے تھے اونٹ سے ٹیک لگا کر کے بیٹھے تھے ان کی بھی آنکھ بند ہو گئی اور بھی سو گئے یہاں تک کہ سورج نکل گیا اور سورج کے کانوں نے سب سے پہلے اسے بیدار کیا وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے دو نمازیں قضا پیارے پیغمبر کی لائف ٹائم سمجھے ہو عاشق رسول ہے ایک وقت کی نماز نہیں پڑھتا آج کے رسول ہے ایک بار بھی اللہ سے نہیں مانگتا جب مانگتا ہے تو قبر سے مانگتا ہے مرد سے مانگتا ہے ہڈیوں سے مانگتا ہے اللہ کے ابا جو دلیل سنا رہا ہوں اللہ کے نبی کا انتقال سوم کے دن ہوا کس دن ہوا سوم سوم ظہر کی نماز چلی گئی عصر کی نماز چلی گئی مغرب کی نماز چلی گئی عشاء کی نماز چلی گئی فجر کی نماز چلی گئی اور پیارے پیغمبر پر یمن کی چادر پڑی ہے اور بتا دو جی مسجد دور نہیں گزرا ہے اس کا کمرہ مسجد نبوی میں بھی ملا ہے دروازہ کھلے کی رقم پیارے پیغمبر کا مسجد نبی میں پڑے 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 پانچ وقت کی چلی گئی منگل کا دن آیا پھر زہر اثر مغرب کے ساتھ پتہ پانچ وقت کی نمازیں پھر چلی گئی دس وقت زہر کی نماز پھر پڑھی گئی بدھ کو گیارہ وقتوں کی نماز کیوں مدینہ میں تو ہاں مچا ہے پیارے پیغمبر کا وصال و انتقال ہو چکا ہے سارے صحابہ بہت سو بیٹھے ہیں ابو بکر اکیلے صحابہ کو سمجھا رہے ہیں عمر کی تلوار ہاتھ سے گر رہی ہے اور ابو بکر صدیق کی باتوں پر ایمان آ رہا ہے اور تسلیم کر رہے ہیں کہ نبی کا انتقال ہو چکا ہے
گیارہ وقتوں تک معاملہ حل نہ ہوا تھا کہ قبر کیسی کھودی ہے، قبر کہاں کھودی ہے، کفن کیسے دیا جائے، سارے معاملات تھے ہمارے نبی کے انتقال کے بعد کہ قبر کہاں کھودی جائے۔ کوئی کہتا تھا کہ مکے میں چلو، کوئی کہتا تھا بیت المقدس میں چلو، کوئی کہتا تھا تو ہے دور کو چلو، وہاں کھودا جائے گا۔ سمجھ رہے ہو؟ خلافت کا معاملہ ملا، ارے ماں سب سے پہلے خلافت کا، خلافت کا حل ہو گیا، ابو بکر بنا دیا گیا۔ میرے عزیزو تقریر سننا، معاملہ خلافت کا، خلافت کا معاملہ لوگ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بنا دیے گئے۔ پھر ابو بکر صدیق اور رسول اللہ تعالیٰ نے کہا سارے لوگ مسجد نبوی میں موجود ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ پیارے پیغمبر نے کہا تھا نبی کی روح جان نکلتی ہے، نبی کو وہیں دفن کیا جاتا ہے، قبر بھی وہیں کھولی جائے گا۔ آج جو مسجد نبوی میں قبر ہے، یہ قبروں کے پجاری دلیل نہ بنائے، یہ تو نبیوں کی خاصیت ہے کہ نبی کی روح جان نکلتی ہے، قبر وہیں کھولی جاتی ہے۔ اسی لیے اگر قبرستان مسجد میں آ گئی تو نماز پڑھنا بند ہو گیا، آپ اپنی قبروں میں مسجد نہیں بنا سکتے ہو۔ پھر معاملہ آیا کہ کفن کیسے لیا جائے، اسی لیے گیارہ وقت کی نمازیں گزر گئیں، سوم گزر گیا، منگل گزر گیا، آج کے روز سحر کی نماز کے بعد قبر کھودی گئی اور راہ تیار کی گئی، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کے بعد قبر میں اتارے گئے۔ اگر نبی زندہ ہو اور یہ امت نماز پڑھتی یہ کبھی نہ ہوتا۔ سب سے بڑا نمازی ہمارا نبی، سب سے بڑا متقی ہمارا نبی، ایسا نہیں کہ گیارہ وقت تک نبی سوتے رہے اور لوگ نماز پڑھتے رہے۔ لوگوں نے کہا، لوگ کہتے ہیں آج میاں جیسے لوگ، ان کے بھونکنے سے کچھ ہوگا، پبلی کو ہنسانے سے ملے گا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، ایمان لوٹے اسے، تم اپنی بندیوں سے ایمان لوٹ سکتے ہو، اگر ایمان نہیں دے سکتے ہو۔ کہتے ہیں ماں کا نظر رکھا، ایسے بولتا ہے ماں کا نظر رکھا، میں نے کہا چکھنے والے تیرے گھر میں تیری بیوی چکنی بنا دی ہے، تو کیا چاندی کو 24 گھنٹہ جاگ رہا ہے؟ ارے بھائی چکھنے والی چیز لمحوں کی ہوتی ہے، چکھنے والی چیز گھنٹوں کی نہیں ہوتی ہے، یہ تجلو فریب ہے، یہ مکائیاں، یہ اندھاروں کی کلا بازیاں، ان سے کیا ہوگا؟ ہاں نبی کا انتقال نہیں ہوا، اور میں نے شروع کہا اگر نبی زندہ ہو تو ابو بکر خلیفہ نہیں بنتے، اگر نبی زندہ ہوتے عمر خلیفہ نہیں بنتے، اگر نبی زندہ ہوتے عثمان خلیفہ نہیں بنتے، اگر نبی زندہ ہوتے علی خلیفہ نہیں بنتے، نہیں بنے۔ اب یہ لوگ کیا بولتے ہیں کہ وہاں بھی لوگ بولتے ہیں، ارے بےمان کوئی وہاں بھی نہیں بولتا کہ نبی قبر میں سڑ گئے، یہ وہاں بھی بولتا، ارے وہاں بھی بولنے ہی کہتے ہیں، ہماری تحقیق ہے، اس کے پاس کیا تحقیق ہے، ہمارے پاس تو مدینے کا اسلام ہے، اس کے پاس تو بریلی کا اسلام ہے، وہ کیا جانے گا، اس کو کیا پتا، ہمارے پاس میڈنگ مدینہ ہی، اس کے پاس میڈنگ انڈیا ہی، اور دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ ہم بولتے ہیں اللہ نے، سن لو،
بغلہ ہمارا سن لو تمہارے پیغمبر نے کہا ہے کہ ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء اللہ نے زمین کو حکم کیا ہے کہ میرے نبی جو مر گئے ہیں ان کی لاش کو چھونا آپ بتاؤ ابھی بخاری کا واقعہ سنا رہا ہوں ابھی اور سن لینا سلیمان بھائی عبد الملیم کا زمانہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے تقریباً 77 سال کے بعد کا واقعہ ہے اللہ کے نبی جس حجرے میں دفن ہیں اگل بگل میں ابو بکر و عمر بھی دفن ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلیمان ابن عبد الملک کے زمانے بخاری کی حدیث سنا رہا ہوں سلیمان عبد الملک کے زمانے میں ایک دیوار گر گئی جو کمرہ تھا اس کی دیوار گر گئی اور دیوار گرنے کے لیے کہ پیر نظر آ گیا ایک دم زندہ پیر نظر آیا تازہ پیر نظر آیا سارے لوگ پریشان شان شاہ کہنے کے لگتا ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیر ہے آئے اور پیر دیکھا پیر دیکھنے کے بعد کہا اللہ کی قسم یہ پیر پیارے پیغمبر کا ہے اور یہ پیر ابو بکر صدیق کا ہے یہ پیر عمر فاروق کا ہے عمر فاروق صحیح اور ایک بات ایسی طریق کے طور پر اور سنا دیتا ہوں سن لو کچھ لوگوں نے اس تاریخی بات بات کلام کیا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں سارے علاقے فتح ہو رہے تھے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں پشتر کا علاقہ فتح ہوا ہوا پشتر کا علاقہ فتح ہو گیا وہاں کے گورنر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو مدینہ میں خط لکھا کہ یا خلیفۃ المسلمین ہم نے پشتر والوں کو دیکھا ہے بارش نہیں ہو رہی ہے خواجہ اپنی ڈیوٹی سے بھاگ گئے بارش نہیں ہو رہی ہے یا اولیاء بھاگ گئے اولیاء کو پکارنے والا کوئی ہے جو یہ کچرا برسا دے مکہ والوں کا ایمان تم سے اچھا تھا کہ اللہ کہہ رہا ہے اے نبی پوچھو آسمان کس نے بنایا تو کہتے اللہ بنایا زمین کس نے بنایا تو کہتے اللہ نے بنایا بارش کون اتارتا کہتے اللہ کرا رہا ہے مگر یہ لوگ وہ قوم اور مرغوں کو پکارتی ہے وہ ہمیشہ پکارتی ہے ان کی شکلیں دیکھو 40 سال کے بھی 40 سال کے بعد ان کی شکل دیکھنے کے لائق نہیں رہے شکل بدلتا رہتا کیوں جو اپنے خالق کا نشان ہوگا اس کا دوست ہو گورنر خطلکا کی امیر المومنین یہاں ہم لوگوں نے عجیب و غریب منظر دیکھا ہے یہاں دیکھا یہاں دانیال علیہ السلام کی لاش موجود ہے اس کی دانیال علیہ السلام کہا یہ کمرے میں لاش رکھ لگی ہے سننا کیا دانیال پیغمبر کی لاش ہے کمرے میں کہا جب بارش نہیں ہوتی تو یہاں پیغمبر حضرت دانیال علیہ السلام کی لاش کو کمروں سے باہر نکال کر کے اللہ سے کہتے ہیں اے اللہ تیرے پیغمبر کی لاش کو ہم لوگوں نے باہر نکالا ہے بارش عمر فاروق کا ایمان
اللہ نے امت پہ کرم کیا کہ محمد رسول اللہ کو عمر جیسا ساتھی دیا ہے، ایسا ساتھی دیا عمر فاروق نے گورنر کا خط لکھا اے جس طرح کے گورنر یہ خط لینا اے جس طرح کے گورنر سارے لوگوں میں اعلان کروا دو ساری بستی کے لوگوں جمع ہو جائے گا اور جب جمع ہو جائے گا تو کیوں کے اجالے آئے گا جب تک ہمارے کو جمع ہو رہا ہو کہا دن کے اجالے میں جب تک ہمارے کو اور ڈوٹی پٹوا کے علاقے کے سارے لوگوں کو جمع کروا دو اور سب دیکھیں کہ چودہ قبر کھودی جا رہی ہے تو چودہ قبر کھود کے تیار ہو رہے ہیں اور لوگ چلے جائیں رات آتا ہے تو اپنے ایک دو ہر ساتھیوں کو لے لو اور لے کر کسی قبر میں جانے والا نہیں سلام کی لاش کو دفن کر دو اور چودہ قبر کو برابر کر دو تاکہ دل میں سوچ رہے کہ یہ چودہوں قبر کو برابر کر دو تاکہ یہ پتا نہ رہے کہ کس میں سنے ہو کلو بنا لگے سارے لوگ مرنے والے نبی مر گئے مگر قبر میں زندہ آیا قبر میں کیسے زندہ اللہ جانتا ہے نبی کی لاش کو قبر چھو نہیں سکتی ہے نہیں چھو سکتی سلام سارے انبیاء سے اور 70 سال کے بعد ہمارے فاروق کا پیر پھر نظر آ رہا ہے بخاری کی حدیث کی جسم میں سلامت سارے لوگ مر گئے کسی کو رہنا رہا لے ارے کہاں ہے وہ احرام میں شریر کے پانی کہاں ہے وہ کرتا میں سر پر سرانی گئے پیشتاری ادھر آنی مٹا رہی سب کو دنیا یا آپ کے عزیز چلے جائیں آپ کچھ نہیں کر پاؤ گے بیوہ روتے روتے مر جائے گی جوان مرنے والا لڑکا نیا جائے گا ایک پاکستانی عالم واقعہ ماں کتنی تکلیف تکلیف ہے اور یہ ماں جب آتی ہے تو کتنے لوگوں کے پاس آنسو بہانا کرتے ہیں اور کسی جوان کسی اچھے آدمی کے ایک مولانا میں وہاں پہ بیان کیا میرے آپ کہاں کہا کچھ لوگ ایک نہر کے کنارے کرکٹ کھیلتے پال رکھے کرکٹ کھیلتے اور کھیلنے والی لڑکے اور روزانہ دیکھتے کہ ایک ایک آتی ہے اور نہر کے کنارے دوپہر سے لے کے دن ڈوبنے تک بیٹھی رہتی ہے اور روز آنا سالوں مہینوں کے لوگ دیکھ رہے تھے وہ کرکٹ کھیلنے والے ایک دن ایک لڑکے نے پوچھ لیا اما ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ اسی نہر کے کنارے دوپہر کو آ رہے ہیں اور شام تک بیٹھی رہتی ہے پیار چلی جاتی ہے او میری ماں کہنے لگی اے میرے بیٹو میرا بیٹا بھی تمہاری طرح جو ہم تھا اور اسی نہر میں 40 سال پہلے ڈوب کر کے مر گیا میں نے لاکھ بھجوایا آج تک میرا بیٹا نہیں ملا میں 40 سال سے روزانہ دوپہر کے وقت آتی ہوں اور شام تک بیٹھ کے انتظار کرتی ہوں کہ ہو سکتا ہے میرے بیٹے کی لاش کو آج جل دے
آج نکل دے اور میرے بیٹے کی لاش میری نظروں کے سامنے آ جائے. اتنی درد اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اپنے صحابہ سے کہہ رہے ہیں اور میرے صحابہ پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو. اللہ کے نبی نے فرمایا زندگی کو موت سے پہلے غنیمت سمجھو, مالداری کو غریبی سے پہلے غنیمت سمجھو, بیماری کو صحت سے پہلے غنیمت سمجھو, اور اپنی فرصت کو مشغولیت سے پہلے غنیمت سمجھو. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ سمجھایا اور ایک صحابی کو بلا کر کے کہا اے میرے صحابی دنیا کانا کا غریب کہ تم دنیا میں ایسے رہو جیسے کوئی پردیسی رہتا ہو اور صبح ہو جائے تو شام کا انتظار مت کرو. ارے صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے زندگی یوں ہی تمام ہوتی ہے. ایسے ہی ایک ایک کرتے کرتے ہماری زندگی ختم ہوتی چلی جا رہی ہے, ہم چلے جا رہے دیکھتے دیکھتے. جو لڑکا تھا وہ جوان ہمارے آ گیا, جو جوان ہمارے بوڑھا بوڑھا ہو رہا ہے, یہاں تک وہی آدمی جو آپ کے یہاں پلا بڑا بڑا آئی سمر کمر کر جا ہوا کے اندر ارے بھائی یہ بچے کیا چلے ہیں میرے دوستوں آئے
ریشم کا کپڑا جنتی جنت کی خوشبو لیے بھی آگے کلیانہ پہنچتے ہیں. اللہ کل اللہ کے نبی کا بیان ہے کہ اگر مرنے والا نہیں آئے فرشتے اور بغل میں کھڑے ہوئے بیوی کڑی بیٹی کڑی بیٹا کھڑا گھر والے کھڑے چار بھائی کو تمام پھیر کر کے کھڑے گیا ہے لیکن اللہ کہہ رہا ہے ونحن اقرب الیہ منکم ولکن ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ اے دیندار آدمی کی روح چل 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 تیرے پروردگار نے تم کو بلایا ہے. آواز لگاتے ہیں اللہ کے نبی کا بیان ہے کہ اس کی روح اتنی آسانی سے نکل جاتی ہے جیسے تقریب پانی بھرا اور آسانی سے پانی گر جائے ایسے ہی روح نکل جاتی ہے. گھر والوں کو پتہ نہیں چلتا کہ روح کب نکل گئی آسانی سے روح نکل گئی. فرشتے لے کر کے آسمانوں میں اڑنے لگے کوئی کہتا میں لے جاؤں گا کوئی کہتا میں لے جاؤں گا کوئی کہتا میں لے جاؤں گا اڑتے بھی ہے. پہلے آسمان کے دروازے پر پہنچتا ہے آواز لگاتا ہے دروازہ کھولو. پہلے آسمان آواز لگایا دروازہ کھولو. پوچھا گیا کون کہاں فلا فرشتے اور فلا آدمی کی روح لے کر کے آ رہے ہیں. فرشتے کہیں گے ہاں اللہ تعالی نے اس کے لیے آسمان کا دروازہ کھولنے کی اجازت دی ہے. ایسے سات آسمانوں کا دروازہ اس کے لیے کھول دیا جائے گا اور آسمان کے اوپر اس کی روح لے کر فرشتے پہنچ جائے. اللہ کہے گا میرے بندے کا نام اعلی علیم میں لکھ دو. اس میں اعلی علیم رجسٹر ہے. اللہ ان کتاب الابرار لفی عین. اللہ کہہ رہا ہے کہ میں کو کر رجسٹر علیم کے اندر. دنیا میں غریب سمجھ کر کوئی بات نہیں کرتا تھا کیا ارے یہ سب کا کھانے والا یہ بھترا کھانے والا چٹائی بھر بیٹھنے والا مولوی سمجھ کر کتراتا تھا کسی کوئی حیثیت نہیں. آج ساتویں آسمان کے اوپر اعلی علیم میں اس کا نام نام دوڑا نام لوٹا دیا گیا. اللہ کی طرف سے آواز آئی کہ میرے بندے کی روح زمین کی طرف واپس کر دو اس لیے کہ میں یہاں خلقنا تم وفیہا عیدکم ومنہا نخرجکم تار پر نصرا. میں نے اپنے بندے کو اسی زمین سے پیدا کیا ہے اور اسی زمین میں لوٹا دیں گے اور اسی زمین سے پھر ہم نکالے مگر اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر مرنے والا پاپی ہے مرنے والا بدکار ہے مرنے والا مشرک ہے آئے فرشتے
اور کھڑے کھڑے ایک چیز بتا دو آ دو آ دو میرے صاحب میرے مدرسے میں ایک مدنی آدمی ان کا نام مولانا محمد مشتاق صاحب مدنی ہے میرے شاگرد میں نہیں میں ان کا ایک بھائی محمد وسیم کو بھی میرا شاگرد تھا کرونا کون دوسری جناب کہا مولانا میں نے روح نکلتے دیکھا مرنے والوں پر تکلیف کتنی ہوتی ہے میں نے اور کسی کو نہیں اپنی زبان بھائی کہاں گاڑی آئی جب گاڑی موکٹ سے چلی اور ڈاکٹروں نے جواب دے دیا سارے ڈاکٹروں نے کہا ساوتری میں جگو وہی پریلا اپنے بھائی مولانا مشتاق مدنی تھے کہاں کو رکھنا لانے سے پہلے نام میں کیسا تھا میرا بھائی جب مرنے کا وقت آیا تھا بھیا سارا کیس کا پاور کھول دو میری ناک میں آیا ہوا کی وجہ سے پانی گرنے لگا کہا جب مرنے کا وقت آیا کہا بھیا مجھے اپنی گود میں بیٹھا لو مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے مجھ سے کہا مولانا میں نے اپنے جوان بھائی شدید ہوتا کہا مرتے وقت میرے بھائی جب میرا ہاتھ ایسے پکڑایا ہاتھ سے ایسا لگتا تھا کہ میری ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی اور مجھ کو پکڑ کے پنٹا تو مجھے ہوش نہ رہا اور روح نکل گئی تھی ایسے روح نہیں نکلتی ہے میرے زیزو ماں کو معمولی مت سمجھنا اور دنیا والوں کو بہت تکیا مت کرنا دو دن رونے کے بعد سب کوئی سارے یہ مان لو دولت دنیا شاید مشرق بولتے ہیں یہ مان لو دولت دنیا یہ رشتے بتانا اللہ کے علاوہ سب جھوٹ ہے یہ رشتے داریاں یہ ناطے یہ کنبے اور قبیلے سب یہ باتوں کی چیز ہے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اگر مرنے والا برا آدمی ہے تو آئے فرشتے جہنم کا بدبودار آدمی ہوئے ہیں اور آنے کے بعد اس مرنے والے کے پاس کھڑے ہو گئے اور پہنچتے ہی اس آدمی کے منہ پر تماچا مارنا شروع کیا پہلے منہ پر تماچا مار مار کر اس کو بے حال کر دیتے ہیں تماچا مارنے کے بعد آپ اس کی ریڑھ کی ہڈیوں پر اتنا بھوسا مارتا ہے مار مار کر کے اس کو بدحال کر دیتے ہیں اللہ نے فرمایا ولو ترى اذ الظالمون في غمرات الموت يضربون وجوههم وادبارهم اللہ تعالیٰ اگر یہ حبیب اگر ان سالوں کو تو نبی نے بابا میرے فرشتے تیری کے منہ میں تماچا مارتے ہیں اور میری پیٹھوں پر بھوسا مارتے ہیں مار مار کر کے بے حال پانی دے دے بیٹا بیٹی پیاس آتی ہے پانی پلایا جا رہا ہے چمچا مسلسل منہ میں ڈالا جا رہا ہے مگر سنکھا ہوا گلا تر نہیں ہو رہا ہے ارے سرکاری ہوتے ہیں کہ چواہ ہم ذرا ذرا کند جانے پا کہ بر پت مردن جے پر ہوئے ایسا اے بادشاہ بادشاہ مر رہا ہے لیکن اسے لگ رہا ہے کہ آج قالین پر نہیں میں کانٹوں کے صحت پر سلایا گیا ہوں اللہ کے نبی میرے عزیزوں جس مندر سے سب کو ٹھو چار ہو رہا ہے کسی کو نہیں بچنا ہے سب کو مرنا ہے اور مرنے کی تکلیف تیرا بیٹا کبھی نہیں جھیلے گا اگر عمل ہے تو بچ جائے گا اور اگر عمل نہیں ہے تو کوئی نہیں بچا پائے گا اللہ کے نبی کا فرمان کھڑے ہیں اور آواز کس کو یا
ايتها النفس الخبيثة ارجعي الى غضب الله وسخطه. اے بدبختادری کی روح نکل چل چل نکل چل یہاں سے بھاگ بھاگ بھاگ. اللہ کے نبی کا بیان ہے روح نہیں نکلتی بھاگتی ہے عالم کے بھاگ رہی ہے جسم میں دوڑ رہی ہے. اب کیا ہوا بکوا ہو رہا آج ایک بات بتا دیتا ہوں انسان جب مرتا ہے تو مرنے والے میں پہلی نشانیاں ہیں یہ جو لیبل میں انگوٹھا ہے یہ انگوٹھا ایسے پیچھے کو آتا ہے یہیں سے کھینچنا شروع ہوتا ہے. یہ لیبل میں انگوٹھا انگلیوں میں رہتا ہے اس سے پیچھے آتا ہے لگتا ہے اس کے جبھی بھی رگوں کو کہیں کہیں سن لے ہو روح نہیں نکل رہی ہے بھاگ رہی ہے پورے جسم میں دوڑ رہی ہے باہر آنے کو تیار رہی ہے. جب دیکھتے ہیں فرشتے کی روح نہیں لیا رہی ہے فرشتے اسے منہ میں گھس جاتے ہیں اور گھس کر کے اس کی روح کو جسم میں دوڑانا شروع کیا. زندگی نہیں ہے اس لیے پیر ٹھنڈا ہو گیا سارا پاپ بھرتا بھرتا اور پاڑ کر کے منہ کے راستے سے جھاگ نکلا اسی ٹاٹ میں لپیٹا اسی ٹاٹ میں اور جانے گئے پہلے راستہ دروازہ کھولو. ہاں بہت بڑا ہوشیار تھا کردہ والو بدلہ والو اس زمانے میں ہوشیار کس کو کہا جاتا ہے جو بہت جھوٹ بولے خوبصورتی سے کھانے کی دلالی شاندار کر لے کچہری میں اچھا مقدمہ لکھوا سکے اب تو بھائیوں میں بڑی اچھائی سے لڑائی کیا جناب جہاں نہیں چاہتا وہاں آگ لگا دیتا ہے. آپ اس زمانے میں اسی کا مطلب ہے میرے عزیز ہو حق کو نراہا کر دیا جب آتا ہے سو پتراس پنچائی تو میں دیکھا ہے ایک دلال اس کونے پر بیٹھے گا ایک دلال اس کونے پر وہ وہاں سے آنکھ مارے گا یہ یہاں سے آنکھ مارے گا اور دیکھتے دیکھتے یتیم کا غریب کا بیماری کیا ہے آنکھ مار کے مجلس میں بھی بیماری کروا دیا سن رہے ہو رہے ہو اب کہتا ہے جو جیتا ہے کہتا ہے ہمیں چلو فلاں ہوٹل میں پہلے کھا لیا جائے بعد میں انشاءاللہ آگے کا سفر اللہ حق کو نہ حق کر دیا اللہ کو سے کرو قبر میں اکیلے جاؤ گے تیری بیوی نہیں جائے گی تیرا بیٹا نہیں جائے گا تیرا رشتہ دار نہیں جائے گا تیرا کوئی جانے قبر میں سویا ہے قبر میں سویا ہے اور کون سویا مردہ کی قبر میں پیارا پیغمبر سویا کون سویا کر جا رہا ہلو ہلو پیارا پیغمبر سویا سویا اور پیارا پیغمبر کس کے لیے سویا ہویا اپنے جانے سال کی اما کے لیے سویا علی مرتضی کے باپ ابو طالب ایمان نہیں لائے اللہ کے نبی نے کہا ابو طالب لے جا کے کہ تم زمین میں آ جاؤ محمد نہیں جائیں گے لیکن مدینہ میں جب حضرت علی کی اما کا انتقال ہوا فاطمہ نام علی کی اما کا حضرت علی کی اما کا کیا نام تھا فاطمہ نام نام وہ ایمان لے آئے اور علی مرتضی تو اے خیبر جہاں سپاہی محمد رسول اللہ جب حضرت فاطمہ علی مرتضی کی اما کا انتقال ہو گیا آئے علی مرتضی کہنے لگے یا رسول اللہ اما کا انتقال ہو گیا اللہ کے نبی اما کا انتقال ہو گیا پہلے پہلے میں کہا
جب غسل دینے کا وقت ہوگا تو مجھ کو بلا لینا. سننا کیا ہوگا تمہارا نبی کیا بول رہا اپنے دانشار کے لیے اپنے فداکار کے لیے جس نے محمد کے دین کے لیے تن من دھن کی بازی لگائی اس علی کی امت کا جب غسل دینے کا وقت آئے گا تو مجھے آگے بتانا. علی مرتضیٰ جب غسل دینے کا وقت آیا پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ نے بلایا حضرت علی غسل دے چکے اللہ کے نبی یہ قمیص میں نے تھے اپنی قمیص نکال دیا کہا اے علی محمد کی قمیص اپنی اما کو پہنا رہے کہا اب میری قمیص اپنی اما کو پہناؤ. قمیص پہنا دیا گیا جو کپڑا پیارے پیغمبر کے جسم سے لگا تھا آج وہی کرتا وہی قمیص حضرت فاطمہ علی مرتضیٰ کی اما کی بدن سے لگ گیا. جنازہ لے کر کے چلے چلے چل رہے ہیں اور پیارے پیغمبر کی طرف جنازہ پڑھایا اور جنازہ پڑھانے کے بعد قبر میں اتارنے کا وقت آیا اللہ کے نبی نے کہا مدینے والے رک جاؤ کہا رک جاؤ میری اجازت کے بغیر قبر میں مت اتارنا. سارے جو حیران کی بات کیا ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ قبر میں مری اجازت کے بغیر مت اتارنا. سارے لوگ رو گئے اللہ کے نبی صحابہ دیکھ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں اتر گئے اور جہاں پر لٹانا تھا حضرت علی کی اما کو اسی جگہ جا کے نبی لیٹ گئے اسی قبر میں اللہ کے رسول سو گئے. چند سیکنڈ سوئے سونے کے بعد اٹھ کر کے باہر سنے ہو دیکھا اپنے پیغمبر کا رحم و کرم دیکھا علی ابن رضا کی ماں کی قبر میں پیغمبر سو گیا ہے اور سونے کے بعد پھر اٹھا ہمارے نبی اٹھے کا اب اتار قبر میں اتارا گیا گیا تخت لگایا گیا گیا مٹی دی گئی گئی دینے کے بعد اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے میرے صحابہ میں نے اپنی چچی فاطمہ کی امی کو جو اپنی قمیص دیا تاکہ میرے بدن سے لگا ہوا کپڑا میری چچی کے بدن میں لگ جائے اور اللہ کی رحمتیں اتر جائے تاکہ اللہ کی رحمتیں اتر جائے اور قبر میں اس لیے سویا ہوا تاکہ علی ابن رضا کی اما کو قبر میں ڈر نہ لگے وحشت نہ لگے اسی لیے میں سو گیا تاکہ قبر کی وحشت ختم ہو جائے. میرے عزیزو سن رہے ہو نا تقریر سن رہے ہو نا مجھ کو نظر نہیں آ رہا خاموشیاں ہیں. میرے عزیزو میں سچ کہتا ہوں کوئی نہیں کہتا یہ بیٹا نا یہ تمہارے بیٹے دفن کرنے کے تیسرے دن تمہاری کھیتی کے لیے تمہارے بن کے بیلنس کے لیے تمہارے سامان کے لیے آپ کے پورے ضرور اور تمہیں گالی دیں گے کہ چھوٹے کو زیادہ مانتا تھا مجھ کو کم مانتا تھا بینک سے نکال کر اس کو دے گیا مجھ کو نہیں دیا جو اولاد آپ کو گالی دے رہی ہے اس سے دعا کی امید کبھی نہیں کر سکتے. اور یہی ہر گاؤں میں ہو رہا ہے یا اولاد اتنے لاڈو پیار سے پالا گیا. میں یہ واقعہ اپنا سناتا ہوں. میرے گھر میں سات بیٹیوں کے بعد اللہ نے مجھ کو بیٹا دیا گیا. میں اپنے بیٹے کو لے کر کے نوکٹ میں رہتا تھا جس 22 سال سے نوکٹ میں رہتا ہوں. میں اپنے بیٹے کو لے کر کے نوکٹ گھر گیا اپنے گاؤں اور اپنی چار بھائی پر چھائے سے بیٹھ کر کے میں کھلانے لگا سامنے کی ایک عورت آئی میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا تھا کہ آپ چھوٹے چھوٹے آپ کے ابا ایسے ہی آپ سے پیار اپنی اولاد سے کتنا پیار کرتا ہے اس بچے کو کیسے مناتا ہے جب اس کو اولاد ہوتی ہے جب یہ اپنی اولاد کو چاہنے لگتا ہے
तब समझता है कि मेरे अब्बा जो बाबू बाबू कहते थे वो बड़ी मोहब्बत समझ रहे हो मेरे दोस्तों। अल्लाह के नबी का बयान रू लेकर उस गंदे आदमी का पहले आसमान के पास जाते हैं और कहते हैं दरवाजा खोलो, अंदर से कहा जाता है कि इस नापाक के लिए आसमान का दरवाजा नहीं खुलेगा, नहीं खुलेगा, पाबंदी लगी है। अल्लाह के नबी ने फरमाया सातवीं जमीन के नीचे सिज्जीन है, उसी सिज्जीन में बदकारों का बिस्तर है। नोट कर दिया गया, नोट किया गया और रूह वापस आई, कब्र तैयार लाया गया, बुलाया गया, जनाजा लेकर के चले। सुनना, तुम्हारे नबी ने सब कुछ बयान किया। बुखारी शरीफ की हदीस है, इमाम बुखारी रवायत करते हैं तो रूह चिल्लाती है, अगर एक आदमी तो आवाज आती है कद्दमुनी, मेरे गांव वाले मुझे जल्दी लेके चलो, जल्दी लेके चलो, मुझे आना रोको, जल्दी से पहुंचाओ। और अगर बुरा आदमी है तो आवाज दूर से आते आए, कहाँ लेके जा रहा है, कहाँ लेके जा रहा है, ले जाया गया। अब तो बड़ी आसानी हो गई है ना। हाँ हाँ, ग्यारह महीना गाड़ी का वहां पर, बारह महीना मातो मरी है तो कहीं बला हो गया। लेकिन अल्लाह का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये को सलाम निकाल दो, किसी के जनाजा पढ़ने से अक्षिश बख्शिश नहीं होती, नहीं तो कुछ मजा रहा, जिंदगी भर मजा लियो बाद में कुछ नहीं होना चाहता। अगर अमल नहीं है ना तो कुछ नहीं होगा। अल्लाह के नबी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान, जब जनाजा पढ़ करके कब्र में उतारा जाता है बाय बाय लोग जाने लगते हैं, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो अपने गाँव वालों वो अपने रिश्तेदारों के जूतों की आहटों को सुनता है, उसके कान में आवाज आती है तू मेरे गाँव वाले मुझे दफन करके जा रहे हैं, मुझे अकेले छोड़ कर मेरे अजीजों मेरा उन्मान है बर्दाश्त इस जिंदगी के बाद जो जिंदगी शुरू होती है वो बता दो। हिंदुस्तान में तालीम कर रहे हैं मुबारकपुर के मौलाना अब्दुल रहमान साहब मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने मदनी शरीफ की शरह अरबी में लिखी है और उनकी एक किताब है किताबुल जनाइज़, उसमें उन्होंने एक वाकया लिखा है। कंधा वालों मलहवा वाले सुन लो, मदीने में जब कोई आदमी मरता था मरने के करीब होता तो मदीने वाले जाते थे और कहते थे कि बाबू जा रहे हो, मेरे अब्बा मिलेंगे बता देना हम लोग खैरियत से, मेरी अम्मा मिलेंगी तो बता देना मेरे हम लोग खैरियत से। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि कोई आदमी जब मरता है तो आसमानों में टुकड़ी पीटी जाती है, आसमानों में निदा की जाती है कि फला आदमी मर गया, तो जहां नेक लोगों की रूह है वही इंतजार करते हैं, इंतजार करते करते जब नहीं आते आते तो कहते हैं कि हो वो नहीं आया, शायद वह आ भी आ गया। मेरे अजीजों दोस्तों मैं भी थक गया हूँ, पसीने पसीने हो गया हूँ, लेकिन एक तो वाकई आखिर कभी मैं सुनाऊंगा इंशाअल्लाह। आप लोग अल्लाह से डरो, अज़ाबे कब्र से पनाह मांगो, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह पांचों वक्त की नमाज़ों में ये तालीम दिया है कि तहिया पढ़ने के बाद दुरूद पढ़ने के बाद आप चार चीजों से पनाह मांगो,
उनमें से एक ये भी है اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر اے اللہ میں عذاب قبر سے پناہ پناتا ہوں یہ تشہد کی دعا میں تیرے پیروں پر جلتے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم کو آپ کو سب کو ایک بنائے نیک بنائے اللہ ہمارا خاتمہ بے خیر کرے ہماری روح نکلے تو ایمانوں میں سلام رہ نکلے اے اللہ ہمارے تو اللہ کا تابع دار بندہ ہوتے نکلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ